Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Karam Ajmuddin Khan ka aur Jandir se wo saar hotel se aur dusre jo mere bhai hai Hazrat Karam. Main sab itna kahunga ki aaj jo mulk ke halaat se guzar rahe aur abhi pehle hum apni aur ek party ka bhi haq hai ki apni party ke liye aur uske liye kaam kare aur ek banda ye soche ki हमारी हुकूमत आएगी और मैं भी पर बनूंगा वो वजीर बनूंगा क्या बनूंगा और आजकल जो हुक्मरानों ने हालात बना दिए इमरान खान ने भी सवाल पाकिस्तान का है और हर एक को ये फिक्र है अगर मुल्क रहे तो फिर हम सियासत भी कर सकते हैं और दूसरे एक्टिविटीज भी होंगे तो जो सवा साल में हमारे के पी जे के तो सवा सात साल हो गए मगर सेंटर में जो सवा साल में उनकी गवर्नमेंट रही और जिस तरह हर एक फील्ड में तबाही हुई वही जरूरी से लेकर सारे जापानी से लेकर और या उनके अंदर की हर फील्ड में इतनी तबाही हुई और इस हिसाब से और इस स्पीड से आगे चलता रहा तो फिर मुल्क ही नहीं रहेगा पाकिस्तान ही नहीं रहेगा मुझे कहता हूँ कि या तो इमरान खान और उसकी गवर्नमेंट रहेगी और या पाकिस्तान रहेगी अभी इस तरह लग रहा है अभी इन हालात में सबका सिर्फ अपोजिशन की नहीं हर एक पार्टी का फर्क पड़ता है और पार्टी नहीं हर एक पाकिस्तानी का फर्क पड़ता है जिसने पेड़ पर मोहर लगाए उसके भी फर्क पड़ता है कि इन नालायकों से जान छुड़ाए ये जो आप मुल्क की हालात दे रहे देख रहे हैं गरीब आदमी के लिए तो जीना मुश्किल हो गया सुबह उठता है तो इस सवा दो साल में कोई अच्छी खबर मिली नहीं हर सुबह जब उठता है तो इधर डीजल इतना महंगा पेट्रोल इतना महंगा आटा इतना महंगा चीनी इतनी महंगी दवाइयों का गरीब बनता जाता है तो उसमें 1000 रुपये से ज़्यादा इजाफा हुआ कोई ले ही नहीं सकता जिस स्पीड में ही जाए अगर बैरूनी मल जाए वो सीधे अमरसर बाहर आते जाते वही जो जो हालत हुई ये कोरोना में इनकी जितनी नाकामी हुई कि वही ओवरसीज से लोग बाहर मुल्कों से लोग आकर और पेट पर मोहर लगाने के लिए टिकट्स लेकर पाकिस्तान आए और जब उनकी लाशें वही रह गए उन्होंने मजबूरी से वही बिल्डोजर से और से जिसने वही से दफना दिए और इतना हुकूमत इतना नाकस रहा है उनके लिए ट्रेनिंग ही नहीं की गई और चीज़ें क्या है कि डेड बॉडीज को ले तो मैं कहता हूँ पूरी शोभा हम इस तरह नहीं देख रहे हैं जिसमें इस मौजूदा गवर्नमेंट की हुई कामयाबी है अगर एक चीज़ में कामयाबी है तो वो बेतहाशा झूठ बोलना अपने वादे से वापस हो जाना वादा खिलाफी करना यू टर्न लेना उस पर फख्र करना और इस तरह बातें करते हैं मैं तो बाद ईरान ने तो इमरान खान की तकरीर सुनता हूँ उसके जैसे लीडर की कि अगर दिन के 12 बजे आप यहाँ दीर में खड़े हो जाए धूप में तो उसके लोग कहते हैं कि नहीं ये तो रात के 12 बजे तो बस इस चीज़ में माहिर है कि दिन को रात के ना और रात को दिन के ना बकाया उसकी ये सोच और फिक्र नहीं है कि मुल्क के लिए क्या करें कौम के लिए क्या करें बाकी वक्त आ गया है एक के तमाम पार्टियां भी अपोजिशन और मैं तो कहता हूँ कि हर एक पार्टियों से हट के हर एक पाकिस्तानी का फर्ज बनता है कि इन नालायकों से जान छुड़ाए और दोबारा फ्रेश इंतखाबात में जाए आवाम से पूछे जाए जिनमें मैंडेट जिसको आवाम देते हैं वही ले और मुल्क को आगे लेके जाए सर आपने एक बात कह दी वादे की तो नवाज शरीफ भी वादा करके गया था अभी तक आया नहीं आनंद की अभी केस भी चल रहा है और अभी दोबारा ये केस बोल गया इस हवाले से आपका क्या कहना है नहीं नवाज शरीफ ने वादा कर लिया तो सभी तो उसकी बीमारी की हालत से तो उसको डॉक्टर अलाउ करे इजाज़त दे दे उसकी इलाज हो जाए वो ये मुल्क उसका है उसने पहले आजमा दिया है आपने देख लिया कि उसकी बीवी बिस्तर मर्द पड़ती है और उसको तरजीह देकर वहीं से आके अपने बेटी के साथ और जेल चला गया वो वही नवाज शरीफ है ये उसका मुल्क है और दोबारा आके आएगा और मुल्क को सर्व करेगा इंशा अल्लाह और अभी उसकी हालत इस तरह नहीं हो उसको अलाव ही नहीं करा इजाज़त ही नहीं दे रहा है जब मिल जाए इंशा अल्लाह या पाकिस्तान में दूसरा सवाल ये कि पाकिस्तान तरीके साहब वाले कह रहे हैं कि नवाज शरीफ डील करके गए हैं उधर वो सियासी एक्टिविटी शुरू करते हैं यहाँ पे उनके ऊपर जो केसेस बनते हैं क्या डील कहते हैं छोड़ दिया तो आपने इजाजत तो आपने दी है तो फिर आपके साथ डील किया इमरान खान के साथ आपकी काबिना ने और आपके प्राइम मिनिस्टर ने उसको अलाउ किया और बाहर भेजा है तो फिर तो आपके साथ डील की हुई तो अगर डील किया तो सबसे बड़े मुजरिम तो फिर आप है वो तो वैसे नहीं गया है कि बस वैसे जिस तरह जहांगीर तरीन और अपना इस तरह वो तो गया है तो हुकूमत की परमिशन से गया है उसकी वही उन्होंने अलाउ कर दिया कि आप जा सकते हैं और उन्होंने सारी तस्दीक की कि वाकई वो बीमार है और
کہنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی بات ہو تو پھر ان کے ساتھ ہوگی, تو پہلے وہ اس کا جواب دے. اگر ان کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے, تو پھر تو وہی سب سے بڑا مجرم تو پھر عمران خان ہے. کہ اگر وہی نواز شریف صاحب کو چور کے دے تو پھر اس نے چور کو کیوں چھوڑا, یہ پھر ذمہ دار ہے, یہ ریسپانسبل ہے. اس کے ساتھ تو اور کچھ ہے نہیں. ابھی ایشو نواز شریف کا صاحب کی واپسی اور سیاحت کا نہیں, پاکستان کی ہے. پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو ڈیلیوری کا ایشو ہے, ان کی پیٹ کا ایشو ہے, ان کی بھوک پیاس کا ایشو ہے. یہ اس کے لیے کچھ کرے, اس کے لیے تو اس کے ساتھ کچھ ہے نہیں, اس کا کچھ پلان ہے نہیں. تو کبھی کہتے ہیں پلان ہے یہ کیا, پلان ہے وہ کیا, اور سب کو کہتے ہیں فلاں چور ہے فلاں ڈاکو ہے, نہیں چھوڑو گے. ایک رٹا تقریر یاد کی ہے, جو تقریر کنٹینر پر تھا عمران خان کی وہی تقریر آج بھی ہے. اس کو وہی تقریر ابھی چینج کر لینا چاہیے, ابھی لوگ ان سے وہی باتیں نہیں سنتے, ڈیلیوری کی سنتے ہیں کہ آپ نے کیا چینج لایا. اس کے خلاف شریف کو حکومت کو گرانے کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں کہ نہیں؟ نہیں, مطلب ہے ابھی پاکستان کے لیے, میں تو آپ کو بات بالکل دل کی بات کی, ابھی پاکستان کے لیے اپوزیشن کو بھی ساتھ ہونا ہے ایک ساتھ, اور بغیر پاکستانی کو بھی ایک ساتھ ہونا ہے کہ ان نالائکوں سے جان چھوڑا. اچھا امیر صاحب, آپ نے ابھی کہا کہ یہ نالائق ان کی حکومت ہے. اگر نالائق ان کی حکومت ہے تو دو بار جو ہے اے پی سی بلائی گئی اور اس کی کوشش کی گئی, مولانا فضل الرحمان نے دھرنا بھی دیا, اور پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان کا یہی کہنا ہے کہ پی ایم ایل نون جو ہے ہمیں دغا دے رہا ہے, اس لیے جو اعتماد میں ہے یہ کمی نہیں ہے. کوئی اعتماد میں کمی نہیں ہے, ہر ایک چیز کا ایک ٹائم ہوتا ہے. اگر وہ ارلی اس کے 6 مہینے نہیں ہو اور سارے نکل کے اور وہی اس طرح تاریخ چلاتے تو وہ کہتا تھا کہ میں تو اس طرح شاد اور دودھ کی نہریں بنانے والا تھا, مگر اپوزیشن نے چھوڑ ہی نہیں دیا, اور وہی ہم چاہتے بھی نہیں تھے. ابھی لوگوں نے دیکھ لیا, 2.5 سال ہو گئے اور دن بدن بدتری آئی ہے. تو اب ایک ٹائم ہے, آپ بھی اگر مزید انتظار کرتے تو مناسب نہیں ہوگا. ابھی ان کو تاریخ بھی چلانا چاہیے اور پوری قوم کو ساتھ لے کر مریم نواز کی جو اعلانیہ ہے وہ الگ سے نظر آ رہے ہیں, اور جو شہباز شریف کی ہے وہ الگ ہے, تو اس میں کیا رائے آپ کی؟ ہماری سب کی ایک اعلانیہ, ہمارا لیڈر ہے میاں محمد نواز شریف, ٹھیک ہے. شہباز شریف صدر بنایا ہے میاں محمد نواز شریف نے, میں صوبے کے صدر مجھے بنایا ہے نواز شریف نے. اس کا وہی جو آرڈر ہوتا ہے وہی آپس میں ہماری کنسلٹیشن ہوتی ہے. رات کو بھی ہماری میٹنگ رہی لمبی دوری میں, وہی سے آ کے کنسلٹیشن ہوتی ہے اور پھر فائنل اپروول کے لیے نواز شریف کے ساتھ کے پاس جاتا ہے, وہی جو آرڈر کرتے ہیں. سر جتنی آپ کی جو کانفرنس ہوئی ہے جتنی بھی چیز ہوئی اس میں شہباز شریف سائڈ پہ ہوتا ہے, جب مریم نواز سامنے آ جاتی ہے کس سائڈ پر نہیں ہے؟ آپ غلط کیجیے, کوئی کل آپ نے پریس کانفرنس دیکھی ہے پوری ٹیم کے ساتھ, وہی شہباز شریف صاحب لیڈ کر رہا تھا اور شاید خان. اور جب شہباز شریف لیڈ کرتا ہے تو مریم نواز غائب ہوتی ہے, جب مریم نواز کرتی ہے تو شہباز شریف بیچ میں غائب ہوتا ہے. وہ باپ بیٹے کی طرح ہے, بیٹے کی طرح, وہ اس طرح بات ہوتا کچھ نہیں, نتھنگ لائک دس. مگر میں کہتا ہوں کہ اس کی اس موجودہ جو رولرز ہے, میں دیر میں بیٹھا ہوں تو دیر کی بات بھی ہمیں کر لینی چاہیے, کہ اور ملاکنڈ ڈویژن کی بات بھی کر لینی چاہیے. کتنی ظلم کی بات ہے, اس طرح دل صاحب بیٹھا ہے, وزیر بھی بنا ہے اپنے دور میں, بہت کچھ یہ بھی ہے. ہم اس کو کہتے تھے کہ آپ سے دیر کی بات کرتے, بہت کچھ اس علاقے کو بھی دیا ہے. تو ہر ایک حکومت کی حکمرانوں کی یہ ہوتا ہے کہ کچھ اپنے علاقے کو دے دے, ملک کو دے دے, پاکستان کو دے دے. تو اس طرح نااہل لوگ ہیں کہ وہ لینے والے ہیں, آپ کی جیب کی تلاشی لیتا ہے, اس میں کچھ وہی نکالتا ہے, ڈالنے والے نہیں ہے. تو وہی جو اتنا بڑا منصوبہ چکدرے سے شروع کر کے چترال تک اور پھر آگے گلگت اور وہی تک, اتنا سی پیک کا بہت بڑا منصوبہ جو سارے حقائق بھی سامنے آ گئے, وہ پکچر بھی سامنے آ گئے, اس کی اپروول بھی سامنے آ گئی. تو بجائے اس کے کہ اور کچھ دیتے تو وہ بھی لے لیے جیب میں ڈال دیا, وہ بھی چوری کر گیا, ملاکنڈ کی عوام سے ظلم کیا, انتہائی کیا. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے کہ وہ کچھ دینے کے نہیں, صرف لینے والی دور ہم نے دیکھی. صرف ایک کام میں ہم نے اس میں دیکھے کہ دوسرے کے منصوبوں پر تختے لگاتے, جو منصوبے ہمارے دور میں یا اس سے پہلے ان کی دور میں جو بھی منظور ہوئے وہی جا کر دوسری تختی ساتھ لگاتے, اور کچھ دینے کے لیے تو ہے ہی نہیں. تو یہ ہر ایک فیلڈ میں ان کی ناکامی ہے. اگر یہ تو لمبی چھوٹی بات ہے, اگر میں شروع کروں لمبا ہو جائے گا. ترجم کی صاحب کتاب پر جائے کہ آپ نے اگر قرض لیے تو ایک کلو میٹر روڈ تو آج تک بنایا نہیں, ایک منصوبہ بنایا نہیں. تو صرف انہوں نے رٹا وہی چند باتیں کی اسی پر چلا رہا ہے, اس لیے وہ مایوس ہے. اور ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے, اپوزیشن کی بھی ذمہ داری بنتی ہے, اور میں کہتا ہوں تمام پاکستانیوں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. آپ کے اس علاقے میں اگر کسی نے پی ٹی آئی کی بیڈ پر وہ لگایا, یہ پاکستان اس کا بھی ہے. میں اس کو بھی کہتا ہوں کہ ذہن اپنے ساتھ کر
صاف کر کے سوچے کہ آئے لوگ پاکستان کے لیے کچھ کیے کر سکتے اگر روز بروز برباد کر رہے ہیں تو سارے مل جل کر ان سے جان چھوڑ دیں. اچھا آخری سوال یہ ہے سر کہ آج مولانا فضل الرحمان اور میاں شاہ نواز شریف کے درمیان جو ایک ملاقات ہوئی ہے اور اہم ملاقات اس کو کہا جا رہا ہے, تو آپ ایز اے صوبائی صدر کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ملاقات جو ہے آنے والے پیسے میں ایک سنگمین ثابت ہوئی یا عام طور پہ وہی جو آج کل گفتگو میں اور بالکل میں بھی اس ملاقات کا حصہ تھا اور وہی ہماری رات بات ہوئی مولانا صاحب سے اور بات بھی آگے دینے کی اور ہم نے کہا کہ کرنل تھے ساڑھے دس بجے کا ٹائم بھی ہوئے ہوا پندرہ چھوٹ کے یاد ہوا ہے اور یہ آنا لازم تھا, تو اس ٹائم میں ضروری ہے کہ ہماری ساری اپوزیشن پارٹیاں ایک دوسرے کے ساتھ ان کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو, اعتماد ڈیولپ ہو اور ساتھ ساتھ مل کے اس ملک کے لیے کام کریں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ سے فائدہ ہوتا ہے, ملاقات سے فائدہ ہوتا ہے, بیٹھنے سے فائدہ ہوتا ہے, دور سے دور نہیں ہوتے تو ملنا جلنا اس میں بہت ضروری ہے اور وہ ایک اچھی پیش رفت میں سمجھتا ہوں اور اسی طرح یہ سلسلہ جاری رہے گا. پہلے دن میں بلاول صاحب سے ملاقات ہوئی تھی دوسروں سے, تو سارے یہ اپوزیشن مل کر اس سے جان چھوڑے گی ان شاء اللہ تعالیٰ, اور اپوزیشن کے ساتھ ساتھ آپ صاحب بھی اور دوسرے ہر ایک کو اپنا حصہ اس میں ڈالنا چاہیے. آج ایسے نیپال کے اوپر جماعت اسلامی والے بھی الزام لگا رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف والے بھی الزام لگا رہے ہیں کہ 2017-18 میں انہوں نے سیپے کو دیر ملاکن کو نکال لیا گیا تھا اور سردار طارق اللہ صاحب نے 2018 میں اسمبلی کے اندر بھی اس کے اوپر ذکر کیا تھا, کیا واقعی پاکستان مسلم لیگ نے ایسا کیا تھا؟ عوام نے ڈالا تھا, مجھے یہ سوال میں کرتا ہوں کہ انہوں نے ڈالا تھا, وہی اس دور میں عمران خان آیا تھا کہ اس نے ڈالا تھا, اگر آپ نے ڈالا تھا تو نکالا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ پی ایچ ڈی میں ہے لیکن میں نے یار یہ بات سمجھے, یہ میرے سے سب ساتھ میں جب سکیم آپ ڈالتے ہیں نا, سکیم منظور کرتے ہیں تو اس کے ساتھ اس کی پھر اسٹیمیشن ہوتی ہے, کاج معلوم ہوتا ہے. یہ تو بہت افسوس کی بات ہے, اگر اسی طرح بندے پارلیمنٹیرین نے کہا تو مجھے اس پارلیمنٹیرین پر بھی بہت افسوس ہے. آنے پروڈ تو اس کے سامنے اس لیے لگتا ہے کہ پھر وہی جب بجٹ پاس ہو جائے, پی ایچ ڈی پی کی کافی پاس ہوئی, بجٹ پاس ہوا تو اس میں شامل ہے. ابھی یہ کہ اس کی کاسٹ اتنی ہے, کتنے پیسے بنتے ہیں, اس کی سروے ہوتی ہے, فیزیبلٹی ہوتی ہے, پھر اسٹیمیٹ آتا ہے اس کی, آپ نے فورم ہے اس میں چلا جاتا ہے. اس آنے پروف کا یہ مطلب نہیں ہے جو آپ نے لیے کہ اسکیم نے جو اسکیم بجٹ کا حصہ بنا اسمبلی نے پاس کیا وہ اس کا حصہ بن گیا. آنے پروف اس لیے لکھتے ہیں کہ وہ پھر ایک دن میں چلا جاتا ہے, جس جس لیول کی اسکیم ہو وہی اس کی اپروو ہوتی ہے کہ 10 روپے گئے, 12 روپے گئے, 13 روپے گئے, وہی پروسیس کے بعد ہوتا ہے, یہ نہیں کہ اس کو نکالے گا. امیر مقام صاحب اور پاکستان مسلم لیگ دیر اور چترال باجوڑ کے لوگوں کے ساتھ ہوں گے اسی پے کا اور موٹر وے کے؟ اب کب نہیں ہے یار, اب چلو ہم کتنا ہے کہ لوگ ہیں جس کے آگے یہ لوگ اور انٹرنل دیکھو دوسرے لوگ, اللہ تعالیٰ کے احسان ہے جب بھی ہماری زبان چلی ہے کام کی ہے, اللہ تعالیٰ پھر تو پھر بھی کریں. تھینک یو سو مچ.